بی سی ہائی وے 15 کی فوٹیج جو ہے آپ کو اس ویڈیو میں دکھا رہے ہیں۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ بی سی وینکوور کینیڈا میں جو ہے سنو اسٹروم آیا ہے، تو یہ اس حوالے سے جو ہے آپ کو بی سی ہائی وے 15 سے جو ہے فوٹیج دکھا رہے ہیں۔ یہ سنو اسٹروم کی جو ہے تو ترین مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو میں۔ یہ جو ہے بی سی وینکوور ہائی وے 15 یہ اس کی کچھ فوٹیج ہیں، آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو بی سی سنو اسٹروم کے حوالے سے جو ہے اپڈیٹ دے رہے ہیں، اب تک جو ہے بی سی سنو اسٹروم کی یہ اپڈیٹ جو ہے وہ پہنچتی رہے۔ تو ویڈیو کو لائک کر دینا، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک جو ہے آنے والی اپڈیٹ پہنچے۔ تو آپ کو جو ہے بی سی سنو وینکوور سنو اسٹروم 2022 کے حوالے سے جو ہے اپڈیٹ کر رہے ہیں تاکہ آپ تک جو ہے اپڈیٹ پہنچے اور آپ سنو اسٹروم کے حوالے سے باخبر رہیں۔ تھینک یو۔ ویڈیو کو لائک کر دینا۔